औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। अल्लाह करीम के हुज़ूर दुआ है कि वो हमारे मुल्क को और हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज की जो वीडियो है ये बहुत अहम है और बतौर ख़ास ये पूरी इंसानियत के लिए जो है वो एक रहनुमाई का दर्जा रखती है। इसलिए मेरी ये गुजारिश है कि इस वीडियो को बराहे करम पूरा देखिएगा। इसमें मेरा, आप सबका, हर शख्स का, मर्दो ख़वातीन का, बच्चों का, बड़ों का, सबका फ़ायदा है। ये वीडियो क्या है? ये दुआ के बारे में है, क्योंकि दुआ एक ऐसी चीज़ है जिसका सहारा अल्लाह के सारे पैगंबरों ने लिया। जब भी उन पर मुश्किलात आई, जब भी उन पर आजमाइशें आई, उन्होंने और दुआ का सहारा लिया और फिर उसके बाद मेहनत की अल्लाह के रास्ते में, और अल्लाह करीम ने उनको कामयाबियों से हमकिनार किया। पूरे कुरान में देख लें, अब 40 दुआएं हैं, कुरानी दुआएं जो हैं वो पैगंबरों की चहल रब्बाना जो है। इसी तरह 40 जो है वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक तरफ से जो है हमें अता करदा जो है वो दुआएं हैं। और दुआ की इतनी अहमियत है कि ये इत्मीनाने कल्ब हो जाता है मांग कर, यानी अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह के हुजूर, अल्लाह के सामने पेश करके इंसान मुतमिन हो जाता है कि मैंने तो उस बादशाह कुल के आगे अपना जो सारा मुद्दा है, अपनी जो सारी ख्वाहिशात हैं, अपनी जो सारी ज़रूरियात हैं वो रख दी हैं। अब उसने ही पूरा करना है, चूंकि वो हल्लुल मुश्किलात है। वो मुझे दुआ के बारे में ये कहा गया है कि दुआ जो है ये इबादत का मग़ज़ है। अब देखें, जो इबादत है, जो अल्लाह की बंदगी है, जो उसका मग़ज़ है, उसकी कितनी अहमियत होगी। और अल्लाह करीम फरमाते हैं ना, वो परवरदिगार ने फरमाया, मुझको पुकारो, मुझको पुकारो, मैं तुम्हारी दरख्वास्त कबूल करूंगा। और जो लोग मेरी इबादत से सरताबी करते हैं, यानी मेरी इबादत से दूर भागते हैं, उस मामले में कुछ सुस्ती का मुजाहरा करते हैं, वो अनकरीब जलील होकर जहन्नम में दाखिल होंगे। तो इसलिए अल्लाह खुद कह रहा है कि मेरे से मांगो, हम तो माइल बकरम हैं, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाएं किसे, राह रवे मंजिल ही नहीं। हाजत और दरख्वास्त जो है वो उसके आगे ही पेश की जाती है जो कुछ रखता हो, जो कुछ दे सकता हो। ये तो मालिकुल मुल्क है, ये तो रब्बुल आलमीन है, ये तो सारे जहानों का रब है और बादशाह है, मालिकुल मुल्क है। बादशाहत का तकाजा है कि हम उस बादशाह से मांगे, उसी से मांगे जिसने दुनिया के इंसानों को बादशाही अता की। दीनी और दुनियावी जो चीजें हैं दोनों अल्लाह से मांगनी चाहिए। तक फरमाया गया कि जूती का एक तस्मा जो है अगर वो भी टूट जाए, अगर उसकी भी जरूरत हो तो वो भी अल्लाह से मांगो। ये हदीस पाक है। अल्लाह का दर जो है ये बहुत बड़ा दर है। अल्लाह ताला अपने ही दर का जो है वो मोहताज रखे। लेकिन सामीन और नाजरीन, आज मैं आपको गारंटी के साथ ये कहता हूं, आप कहते हैं ना दुआएं कबूल नहीं होती, भाई दुआएं कबूल क्यों नहीं होती? है दुआ याद मगर हरफ दुआ याद नहीं, आदाब दुआ याद नहीं। दुआ, हर चीज के आदाब होते हैं। एक बादशाह के आगे हम चीज रखते हैं, बादशाह को कोई चीज पेश करते हैं, उसके आदाब हैं, उसके कुछ तकाजे हैं। हम वो तकाजे पूरे नहीं करते। हम मतलब चीजों को जो है ना वो बस ऐसे ही चाहते हैं कि हमें बैठे बिठाए मिल जाए। तवक्कल जो है ये हमारा फर्ज है। वो कहते हैं ना कि तवक्कल का ये मतलब है कि खंजर तेज रख अपना, फिर इस खंजर की तेजी को मुकद्दर के हवाले कर। तो कोशिश करके और उसके बाद मामला जो है वो अल्लाह के सुपुर्द कर दिया जाए, अल्लाह की बारगाह में पेश कर दिया जाए। कैसे नहीं कबूल हो? जिस शख्स को दुआ की तौफीक हो गई उसके लिए कबूलियत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। कज़ा को सिर्फ दुआ ही हटा देती है। दुआ, कज़ा, मुसीबत, जंग, जो मसाइब हैं, जो सैलाब हैं, जो जलजले हैं, जो आसमानी और ज़मीनी आफात हैं, उनसे वो दुआ की बरकत से वो टल जाते हैं और मुसीबत नहीं आती जहां दुआ होती है।
اللہ تعالیٰ کے نزدیک دعا سے زیادہ کوئی چیز قدر و منزلت نہیں رکھتی زیادہ. اللہ کے نزدیک دعا کی بڑی اہمیت ہے. خوشی اور عیش میں کثرت سے دعا مانگنی چاہیے دونوں صورتوں میں. خوشی میں تو زیادہ سے زیادہ، عیش میں زیادہ سے زیادہ. مجھے وہ بہادر شاہ ظفر کا وہ شعر یاد آ رہا ہے، ظفر اس کو نہ آدمی جانیے گا خواب و کتنا ہی کیوں نہ ہو فہم و ذکا، جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی، جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا. تو یہ تیش مسلمان کا ہتھیار، دین کا ستون اور آسمانوں کا نور دعا ہے. اور تدبیر جو ضعیف ہوتی ہے، تدبیر نا، اس کو مضبوط کر دیتی ہے دعا. اور قبولیت دعا کا جو طریقہ ہے، اب جو اہم پوائنٹ ہے کہ قبولیت دعا کا طریقہ کیا ہے. اصل چیز یہ ہے جو ہم لوگ جس سے جو ہے نا غافل ہوتے ہیں، کیونکہ کوئی ایسا مسلمان نہیں جو دعا میں اڑ جائے اور وہ قبول نہ ہو. یہ اللہ اور بندے کا معاملہ ہوتا ہے. مصلحت اللہ کو پتہ ہوتی ہے کہ اس دعا میں کیا مصلحت ہے. پیغمبروں نے دعا کی، جیسا کہ میں نے پہلے کہا، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، ہر دعا کرنے والے کی دعا اللہ لیتے ہیں. کہتے ہیں نا کہ جی میں نے جو دنیا کے لیے چیز مانگی تھی وہ مجھے ملی نہیں. ارے بھائی اگر یہاں نہیں ملی تو آگے ملے گی. اللہ تعالیٰ کسی دعا کو جو ہے نا یہ نہیں ہے کہ لٹاتے ہیں. وہ ہمارے بزرگ کہا کرتے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ محنت کو رائگاں نہیں جانے دیتے، اور دعا کو کبھی جو ہے نا وہ یہ نہیں ہوتا کہ دعا پوری نہ ہو. اب پھر میں آتا ہوں اس کی طرف کہ اس کے تقاضے کیا ہیں، آداب کیا ہیں. باوضو ہو جائیں، قبلہ رخ ہو جائیں، دو زانو ہو کر بیٹھ جائیں، دونوں ہاتھ پھیلا لیں ایسے اللہ کے حضور دعا کے لیے دونوں ہاتھ اپنے پھیلا لیں، اور نہایت عاجزی، انکساری سے، عاجزی سے، اطمینان قلب کے ساتھ، پوری توجہ کے ساتھ کہ اللہ اور آپ کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں ہے. اگر سجدے کی حالت میں ہوں تو پھر بھی اس وقت تو بندہ اللہ کے اور بھی قریب ہو جاتا ہے. اللہ کہتے ہیں کہ جب سجدے میں ہوتا ہے تو میرے وہ قریب ہو جاتا ہے. اخلاص اور ادب، دیکھیں ادب کا تقاضا ہے. بادشاہ دو عالم ہے، بادشاہ رب العالمین ہے، اس سے ہم مانگ رہے ہیں ادب و تواضع. اور اول و آخر جو ہے وہ اللہ کی حمد و ثنا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پہ درود جو ہے وہ دعا کے اول میں بھی دعا کے آخر میں بھی یہ تقاضا ہے دعا کا، وہ کرنا چاہیے. حرام مال سے بچے. صاحب دعا جو ہے اس کو چاہیے کہ وہ اس کے معدے میں اگر رزق حلال ہے تو کیسے دعا نہیں پوری ہوگی، ایسے جائے گی، بجلیوں سے بھی تیز رفتاری سے جائے گی. اپنی محتاجی، اپنی حاجات، اپنی ضروریات نہایت عاجزی اور انکساری کے ساتھ اللہ کے حضور پیش کرے. اور انبیاء اور مقبولین جو ہیں ان کی برکت جو ہے اس کے حوالے سے جو ہے وہ اللہ سے مانگے کہ اللہ تیرے یہ نیک بندے جن پہ تیرا انعام و اکرام ہوا، تیرے شہداء، صدیقین، صالحین جو ہے وہ ان کی برکت سے، ان کی اپنی خاص رحمت جو ہے اس کے دروازے ہم پر کھول دے. اور اپنی دعاؤں میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو دعائیں تھیں، جو آپ کے معمولات میں تھیں، ان کو شامل کرے. اور جو محال چیزیں ہیں، مشکل چیزیں ہیں، جو بالکل یعنی ایک سمجھ میں نہیں، فہم میں نہیں آتی، ان کے بارے میں سوال جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے، وہ نہ کرے، اور سب کچھ اللہ سے ہی طلب کرے. اور آخر میں آمین کہہ کر دونوں ہاتھ جو ہے وہ اپنے منہ پر ایسے پھیر لے. یہ دعا کا جو ہے یہ میں نے طریقہ بتایا ہے، آپ کر کے تو دیکھیں. اور ایک قبول نہ ہو تو پھر اس خاکسار کو آپ جو ہے وہ گلا کریں، شکوہ کریں، اور پھر مجھے ڈانٹیں. آپ یہ کر کے تو دیکھیں یہ چیزیں جو میں نے بتائی ہیں، اس کے سارے آداب کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے. اور جلدی نہ کرے کہ میں نے ابھی دعا مانگی ہے مجھے تو ملا نہیں. یہ اس کے ہاتھ میں ہے، یہ وہ اللہ بہتر سمجھتا ہے، اللہ بہتر جانتا ہے کہ کون سی چیز کس وقت اپنے بندے کو دینی ہے. اس لیے جلدی نہیں کرنی چاہیے، اور دعا کو جو ہے وہ اپنی زندگی کا حصہ بنا لینا چاہیے. دعا کو ہے اپنی ذکر اور اذکار کے آخر اور شروع میں اس کا جز بنا لینا چاہیے. اللہ کریم کے حضور دعا ہے کہ وہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا
تو میری یہ درخواست ہے کہ آپ سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کا نشان ضرور دبائیں، تاکہ اسی طرح کی اور مختلف نوعیت کی جو ویڈیوز ہم اپلوڈ کرتے ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہیں۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔